ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے۔ فیس بک نے 21 کروڑ جعلی اکاؤنٹس کی موجودگی کا اعتراف کر لیا۔ سماجی رابطوں کی سب سے بڑی ویب سائٹ فیس بک کی انتظامیہ نے اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ فیس بک پر تقریباً 21 کروڑ جعلی یا ناقص اکاؤنٹس موجود ہیں۔ فیس بک نے 2017 کی تیسری سہ ماہی میں ہونے والی آمدنی کی تفصیلات کے ساتھ ساتھ دیگر اعداد و شمار بھی جاری کیے، جس کے مطابق اب دنیا بھر میں فیس بک استعمال کرنے والے افراد کی تعداد اضافے کے بعد 2.7 اربع ہو چکی ہے۔ فیس بک کے روزانہ کی بنیاد پر ایکٹیو یوزرز کی تعداد 1.37 اربع ہے، جو گزشتہ سہ ماہی میں 1.32 اربع تھی۔